अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा लेसन है इस्लामियत का वो है जी हिसाब मुंतखब आयात का तर्जुमा और तशरी। मुंतखब आयात तर्जुमा और तशरी सूरत बकरा 177, सूरत निसा 1-4। आयत नंबर पहला है लैसल बिरआ अन तवल्लु वजूहकुम किबलल مشرقی والمغربی ولیکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین وآت المال علی حبہ ذوی القربى۔ یہ جو زال ہوتے ہیں یہ زبان دونوں دانتوں کے درمیان لا کے پھر یہ ادا کرتے ہیں، ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین فی الرکاب وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ۔ یہ جو زواد ہوتا ہے اس کو دعاد پڑھتے ہیں، وَحِينَ الْبَأْسِ أُولَٰئِكَ الَّذِينَ صَدَقُوا وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ۔ ترجمہ ہے نیکی یہی نہیں کہ تم مشرق و مغرب کو قبلہ سمجھ کر ان کی طرح منہ کر لو، بلکہ نیکی یہ ہے کہ لوگ اللہ پر اور روز آخرت پر اور فرشتوں پر اور اللہ کی کتاب پر اور پیغمبروں پر ایمان لائیں، اور مال باوجود عزیز رکھنے کے رشتہ داروں، یتیموں اور محتاجوں اور مسافروں اور مانگنے والوں کو دیں، اور گردنوں کے چھڑانے میں خرچ کریں، اور نماز پڑھیں اور زکوٰۃ دیں، اور جب عہد کر لیں تو اس کو پورا کریں، سختی اور تکلیف میں اور جنگ کے وقت ثابت قدم رہیں۔ یہی لوگ ہیں جو ایمان میں سچے ہیں، اور یہی ہیں جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ الفاظ اور معنی: البرا کا مطلب ہوتا ہے نیکی، الباسائی کا مطلب ہوتا ہے تکلیف، الرکاب کا مطلب ہوتا ہے گردنے، الدرائی مصیبت، الموفون پورا کرنے والے، ہین الباس جنگ کے وقت۔ البر بر کے معنی نیکی، اور اس سے مراد اچھے اور پسندیدہ کاموں کو بجا لانا ہے۔ حدیث میں ہے کہ البر حسن الخلق، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے۔ تشریح: اس آیت میں دین اسلام کے اصل روح ایمان اور نیکی کو بیان کیا گیا ہے۔ اس آیت کا تعلق تحویل قبلہ کے واقعے سے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 16-17 ماہ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے بیت اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا شروع کی، تو یہود اعتراض کرنے لگے کہ یہ کیسا دین ہے کہ کبھی مغرب اور کبھی مشرق کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں۔ قرآن کریم کی آیات میں سے یہ ایک اہم اور جامع آیات ہے جس میں ایمانیات، معاملات، جانی اور مالی عبادات، نیک اعمال کی تعلیم و ترغیب دی گئی، جس کا مقصد ہے نیکی محض ظاہری اعمال کرنے اور رسومات کے بجا لانے کا نام نہیں، بلکہ نیکی کے اصل کام تو یہ ہیں کہ دین کے بنیادی عقائد پر ایمان لانا، معاشرے میں ضرورت مندوں کے کام آنا، اللہ تعالیٰ کے فرائض سر انجام دینا، معاملہ داری میں سیدھا ہونا، اور دین پر ثابت قدم رہنا وغیرہ نیکی کے کام ہیں۔ جو بھی یہ نیکی کے کام سر انجام دے گا تو وہ نیکوکار، با اخلاق، سچا اور پرہیزگار کہلائے گا۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ درست عقائد اپنائیں اور ہمہ وقت اعمال صالح اور نیکی کو بجا لانے کی کوشش کرتے رہیں، تاکہ ہماری دنیا اور آخرت سنور جائے۔ پھر جی آیت نمبر 2 ہے: یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما۔ یہ ساج ہوتا ہے، یہ بھی دونوں زبان دونوں دانتوں کے درمیان زبان کو لانا ہوتا ہے، پھر یہ لفظ ادا کرتے ہیں، یہ والا جو سا۔ بث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیب۔ ترجمہ: لوگ اپنے پروردگار سے ڈرو جس نے تم کو ایک شخص سے پیدا کیا، یعنی اول اس سے اس کا جوڑا بنایا، پھر ان دونوں سے کثرت سے مرد عورت پیدا کر کے روئے زمین پر پھیلا دیے، اور اللہ سے ڈرو جس کے واسطے سے تم ایک دوسرے سے ضروریات پوری کرنے کا مطالبہ کرتے ہو، اور قطع رحمی سے بچو، کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ الفاظ اور معنی: بثا پھیلایا، الارحام رشتہ داریاں، نساء عورتیں، رقیباً نگہبان، تساءلون ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو، الارحام
ارحام رحم کی جمع جس کے معنی ہے نسبی اور قریبی رشتہ دار، اس کے ساتھ تعلقات برقرار رکھنا صلہ رحمی کہلاتا ہے۔ والارحام سے رشتہ داری کی قرابت داری مراد ہے، چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلہ رحمی یہ نہیں کہ جب دوسرے جوڑے تو آپ اسے جوڑیں، بلکہ صلہ رحمی یہ ہے کہ جب دوسرا توڑے تو آپ اس کے ساتھ قرابت داری جوڑے رکھیں۔ تشریح اس آیت میں ایک خالق، دوسرا وحدت انسانیت، تیسرا صلہ رحمی کی اہمیت، رشتہ داروں کے حقوق، پانچواں قطع رحمی کی وعید کی بیان کیا گیا ہے۔ اے انسانوں کے لفظ سے اللہ تعالیٰ نے پوری انسانیت کو خطاب فرمایا کہ تم سب کا خالق اللہ تعالیٰ ہے، تم جو بھی مرد عورت، چھوٹے بڑے، اچھے برے، دانا و نادان، مسلمان یا کوئی بھی ہو، تمہیں اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے اور اس کی سزا سے ڈرنا، ڈر کر نافرمانیوں سے بچنا چاہیے۔ اس خطاب سے یہ بھی بات ذہن نشین کرائی گئی ہے کہ تمام انسان اصل میں ایک مٹی ایک ہیں، کہ سب مٹی سے پیدا ہوئے۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، پھر بنی نو انسان کو حضرت آدم اور حوا سے پیدا کیا۔ اس لیے ہم سب کو آپس میں برادرانہ تعلق اور محبت والا سلوک رکھنا چاہیے، رشتہ داروں سے حسن سلوک کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور صلہ رحمی پر ہمیشگی اختیار کرنی چاہیے۔ رشتے ناطے توڑنے اور حق تلفی سے گریز کرنا چاہیے، اور ہم سب کو ایک ہو کر رہنا چاہیے۔ آیت نمبر 3، وآتوا الیتامى اموالہم ولا تتبدلوا الخبیث بالطیب ولا تأکلوا اموالہم الى اموالکم انہ کان حوبا کبیرا۔ اور یتیموں کا مال جو تمہاری تحویل میں ہو ان کے حوالے کر دو، اور ان کے پاکیزہ اور عمدہ مال کو اپنے ناقص اور برے مال سے نہ بدلو، اور نہ ان کا مال اپنے مال میں ملا کر کھاؤ، کہ یہ بڑا سخت گناہ ہے۔ لا تتبدلو، تبدیل نہ کرنا، الطیب اچھی چیز، الخبیث خراب چیز، حوبن گناہ۔ تشریح اس آیت میں یتیموں کے سرپرست سے خطاب ہے، جس میں یتیموں کے حقوق اور ان کے مال کی حفاظت کے متعلق حکم بیان کیا گیا ہے۔ قرآن و حدیث میں پہلا یتیم بچوں کی دیکھ بھال کرنا، دوسرا ان کے ساتھ اچھے سلوک کرنے، اور ان کے مال اور ملکیت کی حفاظت کے بارے میں بڑی تفصیل کے ساتھ ہدایات دی گئی ہیں۔ یہاں ان لوگوں کو حکم ہے جو یتیم بچوں کے سرپرست اور نگران ہیں، کہ ورثے کے طور پر یتیم بچوں کو جو مال ملا ہے ان کے جوان ہونے ہوتے ہی ان کے حوالے کر دیں، کیونکہ ان کی ملکیت تمہارے پاس امانت، اس لیے نہ ان کی کوئی بھی چیز اٹھا کر اپنی ردی مال سے بدلیں، نہ انہیں اور نہ ہی کھانے پینے اور استعمال کرنے کے دوران بھیجا اور فضول خرچی کر کے ان کا مال ہڑپ کر لیں۔ کسی کی بھی حق تلفی سے پرہیز کریں، کیونکہ اس طرح کرنا اللہ تعالیٰ کی نظر میں بہت بڑا گناہ، ناانصافی کی بات ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے ہم روزمرہ کی زندگی میں حقداروں کا پورا حق ادا کریں، اور یتامہ کے مال کی حفاظت کریں، اور ان کے عاقل بالغ ہونے کے بعد ان کو ورثے میں ملا ہوا مال ان کے حوالے کریں۔ آیت نمبر 4، وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوا هنيئا مريا۔ ترجمہ، اور عورتوں کے ان کے مہر خوشی سے دے دیا کرو، ہاں اگر وہ اپنی خوشی سے اس میں سے کچھ تم کو چھوڑ دیں تو اسے مزے سے کھا لو۔ الفاظ اور معنی، صدقاتهن ان عورتوں کے مہر، ہنیئن خوشگوار، مرین مزہ، تبنا وہ عورتیں خوش ہوئیں۔ مہر وہ مال ہے جو عقد نکاح کے سبب بیوی کا حق بنتا ہے، وہ شوہر کے ذمہ ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ بیوی کو ادا کرے۔ تشریح اس آیت میں عورتوں کے خاص حق مہر یعنی کی ادائیگی کی تاکید بیان کی گئی ہے۔ حق مہر کبھی بھی معاف نہیں ہوتا، بہتر یہ ہے کہ مہر فوری ادا کیا جائے۔ یہ شوہر کی طرف سے ایک تحفہ احترام ہے، جو پیسوں کی صورت میں یا کسی بھی ایسی چیز کی شکل میں ہو جو قیمت رکھتی ہو۔ اسلام نے مہر کو عورت کی ملکیت قرار دیا ہے، جس کو وہ اپنی مرضی کے مطابق استعمال کر سکتی ہے۔ شوہر کو اس سے باز پرس کرنے کا کوئی حق نہیں۔ اگر مہر وقت پر ادا کیا جائے تو معجل، اور تاخیر سے دیا جائے تو معجل کہلاتا ہے۔ مہر مقرر نہ کرنے کی صورت میں مہر مثل لازم ہوتا ہے، یعنی اس کے خاندان کی عورتوں پھوپھی اور بہن وغیرہ کو جو مہر ملا، اگر زندگی بھر شوہر
نے مہر ادا نہ کیا تو اس کے اوپر قرض رہے گا اور اس کے مرنے کے بعد اس کی ملکیت سے بیوی کو دلایا جائے گا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیویوں کے اس خاص حق کی تاکید کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ بیویوں کے نکاح حق مہر خوشی اور رغبت کے ساتھ خود ادا کر دو تاکہ تمہاری آپس میں بنی رہے۔ زبردستی معاف کرانا، ادا کرنے میں ٹال مٹول کرنا یا نہ دینے کا ارادہ کرنا گناہ ہے۔ دوسرا، بیوی اگر خوش دلی سے مہر کا کچھ حصہ یا پورا مہر چھوڑ دے تو پھر شوہر پر کوئی حرج نہیں اور وہ اس کو اپنی مرضی سے استعمال میں لا سکتا ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے خواتین کے حقوق ادا کریں، بالخصوص مہر کو تو ہر حال میں ادا کرنا چاہیے۔ آیت نمبر 5 ہے، ولا تصفح اموالکم التي جعل الله لكم قیما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا۔ ترجمہ، اور کم عقلوں کو ان کا مال جسے اللہ نے تم لوگوں کے لیے سبب معیشت بنایا ہے مت دو، ہاں اس میں سے ان کو کھلاتے پہناتے رہو اور ان سے معقول بات کرتے رہو۔ الفاظ اور معنی، ولا تو حوالے نہ کرو، السفہاء نہ سمجھ، وقسوہم تم انہیں پہناؤ۔ تشریح، اس آیت میں یتیم اور ناسمجھ اور معذور افراد کے ساتھ حسن سلوک اور ان کی بنیادی ضروریات کو پورا کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور یتیم بچوں کے کفیل کو درج ذیل ہدایات دی گئی ہیں کہ اگر یتیم بچے جوان ہو چکے مگر مال کی حفاظت کا طریقہ نہیں جانتے اور استعمال کی صلاحیت نہیں رکھتے ہوں اور اپنی سادگی یا کم عقلی کی وجہ سے مال کا نقصان کر دیں تو ان کو یہ مال ملکیت حوالے نہ کرو جو تم سب کے گزر بسر اور قیام و بقا کا ذریعہ ہے، کیونکہ مال انسان کا ذریعہ معاش، تھوڑی سی غفلت بے مال اور صاحب مال کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ یہ ملکیت ان کے حوالے کرنے کے بجائے ان کی ضروریات زندگی کا انتظام کرتے رہو، کھانے پینے پہننے اوڑھنے تعلیم و تربیت پر ان کا مال خرچ کر کے ان کو فائدہ دو، کیونکہ وہ بھی معاشرے کا حصہ ہیں۔ اگر وہ اپنی ملکیت کا مطالبہ کریں تو ان سے اچھی بات کہو کہ یہ ملکیت تمہاری ہی تو ہے، ہم تو بس نگران اور سرپرست ہیں، آپ جب اس کے سنبھالنے کے قابل ہو جاؤ تو تمہارا مال تمہیں سونپ دیا جائے گا۔ اسٹوڈنٹ، اسی میں ہی ہم اپنی مشق کو کور کریں گے۔ اس کا جو حصہ الف ہے اس میں جو سوالات ہیں وہ ہیں جی، پہلا، دوسرا اور یہ تیسرا ہے۔ ان دو آیات کا ہم ترجمہ لکھیں گے اور باقی آیت لئیس البرا کی روشنی کے میں البرا کے نکات تحریر کریں گے۔ آئیے چلیں ان کو کور کرتے ہیں۔ پہلا جو ہے آیت، اس کا یہ ترجمہ ہے، یہ اس کا پہلے کا، یہ یہاں سے لے کے یہاں تک جواب ہے، اور دوسری آیت کا یہاں سے لے کے یہاں تک ترجمہ ہے۔ پھر ہے جی اس کا حصہ بینگ مندرجہ ذیل الفاظ کے معنی تحریر کریں۔ الباسائی، اس کا مطلب ہے تکلیف، اس کا مطلب پھیلانا، ہوبن گناہ، نہلتن یا آپ خود ڈھونڈنا، اسٹوڈنٹس، صفحہ سمجھ نہ سمجھ۔ ہاں جی، اس کا جو حصہ جی میں اس کے جو مختصر جواب ہیں سوالات کے وہ ہیں جی تین، چلیں آئیے ان کو کور کرتے ہیں۔ دوسرا لونگ یہاں سے لے کے یہاں تک ہوگا دوسرا شارٹ یہاں سے شروع ہوگا، یہاں سے پیج نمبر 8 سے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں سے لے کے نیکسٹ پیج پر آئیں گے یہاں تک، 7 قرابت داری جوڑے رکھیں، یہ دوسرا شارٹ ہے۔ پھر جو تیسرا ہے وہ یہاں سے شروع ہوگا شارٹ، قرآن و حدیث میں یتیم بچوں کی دیکھ بھال، یہاں سے لے کے نیکسٹ پیج پہ آئیں گے تو یہاں پر ہوا مال ان کے حوالے کر دیں، یہ تیسرا یہاں تک جواب اس کا ختم ہوتا ہے۔ پہلا شارٹ یہاں سے شروع ہوگا، یہاں سے لے کے یہاں تک پہلا شارٹ۔ پھر ہے جی حصہ دال مندرجہ سوالات کے درست جواب پر درست کا نشان لگائیں۔ پہلا آیت جو ہے اس کا جو بے ہے وہ درست ہوگا۔ پھر یا یونا سے مخاطب انسانوں سے، البر حسن الخلق کے معنی ہے، نیکی اچھے کام کے کا نام ہے، یہ اس کا 6
चेंज जो होगा वो दुरुस्त होगा। आई होप स्टूडेंट्स ये एक्सरसाइज और लेसन आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होगा। आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए ऐसी बहुत सी इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ बनाती रहूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।